رہی ہے یہ بقیا کی فضاؤں سے صدا، آ رہی ہے یہ بقیا کی فضاؤں سے صدا، آل عمران کے قبروں کو ہے مسمار کیا، آل عمران کے قبروں کو ہے مسمار کیا، ظلم کچھ فاطمہ زہرا پہ ابھی کم نہ ہوا، ظلم کچھ فاطمہ زہرا پہ ابھی کم نہ ہوا، توڑ دی پس لیا آج لہد توڑ دیا، کیا محمد پہ ہر ایک روز گزرتی ہوگی، کیا محمد پہ ہر ایک روز گزرتی ہوگی، قبر سے زائر زہرا کو ہٹایا ہوگا، قبر سے زائر زہرا ہٹایا ہوگا، کس طرح اجر رسالت ہو ادا کرتے ہیں، کس طرح اجر رسالت ادا کرتے ہیں، بغض پہ آل پہ ہمت نے کیا کتنا جفا، بغض میں آل پہ ہمت نے کیا کتنا جفا، دھوپ میں تپتی ہوئی قبریں بے سایہ ہے، دھوپ میں تپتی ہوئی قبریں بے سایہ ہے، نہ چراغاں کوئی ہے سایا، نہ چراغ ہے کوئی اور نہ کوئی ہے سایا، قبر سجاد حسن باخر اور جعفر قبر سجاد حسن باخر ہو جعفر ہے وہاں، کیسی غربت ہے کہ قبروں پہ نہیں کوئی نشان، کیسی غربت ہے نہ قبروں پہ
نہیں کوئی نشان. ایک حسرت ہے شہدی کے آزادہ حسرت ہے شہدی کے آزاداروں کی. گونجے ماتم کی صداؤں سے بقیے کی فضا, گونجے ماتم کی صداؤں سے بخیہ کی فضا. فاطمِ غیب میں مہدی بھی تڑپتے ہوں گے, فاطمِ غیب میں مہدی بھی تڑپتے کتنی بے دردی سے روزوں کو ہے مسوار کیا, کتنی بے دردی سے روزوں کو ہے مسمار کیا. آ رہی ہے بخیا کی فضا سے صدا.